बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने इरशाद फरमाया, दोस्त के साथ उस नमक की तरह रहो जो खाने में दिखाई नहीं देता, लेकिन अगर ना हो तो इसकी कमी बहुत महसूस होती है। रोज़ नहार मुँह एक अजवा खजूर दूध के साथ खाने से चेहरा हमेशा जवान रहेगा। मछली खाने से इंसान की जिल्द चमकदार हो जाती है। घर में खरगोश पालने से कभी शुगर की प्रॉब्लम नहीं होती, शुगर हो भी तो नॉर्मल होती है। बादाम और अखरोट खाने से बंदे की सोचने और समझने की कुव्वत में इजाफा होता है। नीम गर्म पानी में एक नींबू और ज़रा सा नमक डालकर 15 मिनट के लिए पाँव इसमें भिगोए रखने से पाँव की जिल्द नरम व मुलायम हो जाती है और स्ट्रेस से भी निजात मिल जाती है। मसाने के इन्फेक्शन से बचने के लिए चाय पीना छोड़ दें, मुतबादिल में रोज़ाना दूध पिया करें। कद लंबा करने के लिए 3 खजूरें लें, एक गिलास दूध में पकाएं, फिर ग्राइंड कर जूस बनाकर सुबह नहार मुँह पी लें। ज़ीरा निज़ाम इंतज़ाम की खराबी को दूर कर देता है। जिस औरत के नहाते वक्त बाल टूटते हों, इनको अपनी ग़िज़ा में प्रोटीन शामिल करनी चाहिए। चेहरे पर बुढ़ापा नज़र आने लगे, जैतून का तेल इस्तेमाल करें। बेटे नेमत हैं और बेटियां नेकी हैं। अल्लाह पाक नेमतों का हिसाब लेता है जबकि नेकियों पर सवाब अता फरमाता है। गन्ने का रस पीने से मैदे का मरीज़ शिफायाब हो जाता है। जिस घर के लोग मिश्री और स्याह मुनक्का खाते हैं, इनमें खून की कमी नहीं होती। साइकोलॉजी के मुताबिक जब आप किसी को अपनी कामयाबी के बारे में बताते हैं, 70% लोग ज़रा बराबर दिलचस्पी जाहिर नहीं करते। अलबत्ता अगर आप अपनी नाकामी का दुख या किस्सा शेयर करें तो मुकम्मल कहानी जानने के बाद सैकड़ों बेकरार मिलते हैं। पानी पीने के फ़ौरन बाद लेटने से गुरेज करें, इससे पानी सांस की नाली में चला जाता है। रात के वक्त ज़्यादा देर फ़ोन इस्तेमाल करने से आपकी आंखों में धुंधलापन आ जाता है। फ़ोन की नीली रोशनी आंखों को मुतासर करती है, इसलिए पीली रोशनी का फ़िल्टर नज़र को मुतासर होने से बचाता है। किसी भी बहस के बाद 85% लोग आपकी तेज़ जुमलों को सोचते हैं जो उन्होंने बहस में कहे होते हैं। लहसुन में मर्दाना कमज़ोरी को ठीक करने की कुव्वत होती है। हैज़ का दर्द हो, अनारदाना खा लें, दर्द में आराम आ जाएगा। जो औरतें हामला होती हैं, ऐसी औरतें ज़्यादातर कब्ज़ का शिकार रहती हैं। आंवले का मुरब्बा हमल के दौरान इस्तेमाल करें, बच्चे के लिए भी मुफीद है। चकोतरे की सब्ज़ी इस्तेमाल करने से चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आती। दांत के दर्द में इलायची वाली चाय पी लो। अगर गर्मी में सांस फूलने लगे, शरबत संदल पानी के साथ पी लिया करो, सांस फूलने की बीमारी ख़त्म हो जाएगी। बकरी का दूध रोज़ाना पीने से जितना चाहे दिन भर काम कर लो, थकावट नहीं होगी। गर्म रोटी खाने से मैदा खराब होता है। ज़्यादा ठंडे पानी से परहेज़ किया करो। पट्ठों में दर्द हो या खिंचाव रहता हो, दोपहर के वक्त काली मिर्च खाने से अफाका होगा। खाने के बाद अगर एक सेब खा लिया जाए तो कब्ज़ नहीं होगी। मेथी दाना रोज़ाना इस्तेमाल करने से शुगर जड़ से ख़त्म हो जाएगी। बादाम खाने से दिमाग तेज़ होता है और भूलने की बीमारी नहीं लगती। काजू खाने से जिल्द बहुत अच्छी रहती है। रोज़ाना इसमगोल का छिलका इस्तेमाल करने से मैदे की जलन और तेज़ाबियत नहीं होती। सुबह हमेशा जल्दी जाग जाया करो, आपके बदन की ताकत हमेशा कायम रहेगी। मोटापा दूर करने के लिए अपनी खुराक से हर किस्म की चिकनाई, मिठाई और मशरूबात वगैरह ख़त्म कर दो। ताज़ा फलों और सब्जियों का इस्तेमाल करो। खाने के बाद नींद का आना अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती की निशानी है। अगर रिज़्क में इजाफा करना चाहते हैं, ये 2 काम लाजमी करें। दौलत की बारिश की तरह बरसेगी। नमाज फजर के बाद सूरत यासीन की तिलावत करें। आपके पास जितनी भी नेमतें हैं उस पर शुक्र अदा करें। ज़िंदगी को अच्छे लोगों की तलाश में ना गुजारो, बल्कि आप खुद अच्छा बन जाओ, शायद किसी और की तलाश पूरी हो जाए। गर्म पानी गले की खराश को दूर करता है। ब्लड प्रेशर ऐसी बीमारी है जो दिल के अमराज, नज़र की खराबी, जिगर और गुर्दों की बीमारी का बाइस बनता है। दुनिया के हर शख्स से मुकाबला करो, मगर जब मुकाबला उस्ताद वालदैन से हो तो पीछे हट जाओ, क्योंकि हार तुम्हारा मुकद्दर होगी। यही कानून फितरत है। सोते वक्त अपनी आंखों पर सरसों का तेल मसल लो, नज़र की कमज़ोरी दूर हो जाएगी। चेहरे पर झुर्रियों वाली खवातीन चावल पीस कर इसमें नींबू के चंद कतरे मिलाकर चेहरे पर लगाएं, झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। बार बार नींद से जाग जाना एक जानलेवा बीमारी की अलामत है। चेहरे पर कील मुहासे हों तो शहद लगाकर मसाज करो। ऊँट की चर्बी का तेल लगाने से कद लंबा होता है। नहार मुँह पानी पीने से इंसान के गुर्दे साफ होने लगते हैं। समझदार इंसान जब रिश्ते निभाना बंद कर दे तो समझ जाओ इसकी इज्जत नफ्स को शदीद ठेस पहुंची है। खाने के बाद 1 चम्मच सौंफ खाने से आंखों की रोशनी बढ़ जाती है। अखरोट होंठों की खूबसूरती के लिए इंतहाई मुफीद हैं। प्याज का पानी छाती से बलगम खारिज करता है। जिगर के मरीज़ अफराद काले चने इस्तेमाल करें। खांसी और दमे के मरीज़ लोग नारियल मत खाएं।
پیٹ میں ہر وقت گیس رہنے لگے تو میتھی کا بیج کھا لیں۔ رات کے وقت دیر سے کھانا کھانے سے معدے میں سوجن آ سکتی ہے۔ کالی مرچ کھانے میں ضرور استعمال کریں۔ یہ آپ کی سانس کی تکلیف کی بیماری کو بچائے رکھے گی اور جسم میں خون جمنے نہیں دے گی۔ گھٹنوں کے درد میں انجیر بہترین ہے۔ بال گرتے ہیں تو نیم کے پتوں کے پانی سے بال دھوئیں، بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ اگر آپ کے سینے میں درد ہے، اجوائن کا استعمال کریں۔ شہد اور انجیر کھانے سے آپ کے بدن کے اندر سستی پیدا نہیں ہوگی۔ اگر بہانہ کرتے وقت پیٹ میں شدید درد ہو، گردے خراب ہونے والے ہیں۔ جو انسان تھوڑے پر صبر شکر نہیں کرتا، وہ انسان ہمیشہ غربت کا شکار رہتا ہے۔ ہر وقت بدن کا ٹھنڈا رہنا خون کی کمی کی علامت ہے۔ دودھ گاڑھا کرنے کے لیے دودھ میں کشمش ڈال دیں، دودھ فوری طور پر گاڑھا ہو جائے گا۔ چکر آنے لگے، کالے نمک والا پانی پی لینے سے چکر آنا بند ہو جاتے ہیں۔ دہی اور شہد ایک ساتھ صبح کے وقت کھانے سے موٹاپے سے جان چھوٹ جاتی ہے۔ آلو کا رس بالوں کی جڑوں میں لگائیں، 20 منٹ بعد شیمپو کر لیں، اس سے بال چمکدار اور مضبوط ہوتے ہیں۔ جو عورت حمل کے دوران انار کھاتی ہے، اس کی اولاد ذہین ہوتی ہے۔ جن لوگوں کے بال وقت سے پہلے سفید ہوں، وہ شہد کا استعمال کریں۔ معدہ تندرست رکھنا ہے، ایک سے زیادہ تلی ہوئی چیزیں مت کھائیں۔ بھنے ہوئے چنے، امرود مثانے کی کمزوری کو دور کرتے ہیں۔ کولیسٹرول کی سطح کو کم کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ گاجر کھائیں۔ کھانسی کو روکنا ہے، صبح دوپہر شام ملٹھی چوس لیں۔ سفید آٹا معدے کے مسائل کو بڑھاتا ہے، آنتوں کی بیماریوں کا باعث بنتا ہے۔ بدن میں طاقت پیدا کرنی ہے، صبح بیدار ہونے کے بعد گھاس پر چال لیں۔ بکری کے دودھ میں سرسوں کا تیل ملا کر بالوں پہ لگانے سے بال لمبے ہوتے ہیں۔ کالے انگور کھائیں، آپ کا رنگ سفید ہوگا۔ انگور معدے کے امراض کے لیے مفید ہیں، دماغ کو تیز کرتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں ٹھنڈے کمرے میں بیٹھنے سے وزن کم ہوتا ہے؟ کیلا کمزور ہڈیوں کو طاقت دیتا ہے، دبلا پن ختم کرتا ہے۔ مچھلی کا تیل ناک میں ڈالا جائے تو پیٹ کی چربی پگھل جاتی ہے۔ کریلے کا پانی چہرے پر لگایا جائے، داغ دھبے نہیں آتے، چہرہ صاف ہو جاتا ہے۔ زیتون کا تیل ناک میں لگانے سے پیٹ کی چربی پگھلتی ہے، شوگر کنٹرول میں رہتی ہے۔ اگر بوڑھے لوگوں کی نظر کمزور ہو، ان کو نہار منہ سونف کھلایا کریں۔ بڑھاپے میں نظر اتنی تیز ہوگی کہ رات کو بھی دکھائی دے گا۔ دل ہمارے بدن کا وہ حصہ ہے جو گناہ کر کے تبدیل ہو جاتا ہے۔ کھانے کے فوری بعد سونے سے انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے۔ صبح نہار منہ نیم گرم پانی میں لیمبو نچوڑ کر پینے سے نہ صرف وزن تیزی سے کم ہوتا ہے، بار بار پیشاب آنے کی تکلیف بھی دور ہو جاتی ہے۔ مچھلی کھانے سے بدن میں خون نہیں جمتا۔ اگر آپ روزانہ 1 گلاس انار کا جوس پی لیں، آپ کے جلد کے کیل مہاسے ختم ہو جائیں گے اور آپ کی جلد جوان نظر آئے گی۔ بالوں کو بلیچ کرنا بالوں کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ بار بار بلیچ کروانے سے بال تباہی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ پودوں کے گملوں کے اندر کبھی کبھار پتی چھڑکنے سے مٹی میں کیڑے نہیں لگیں گے۔ اکثر عورتوں کی خوبصورتی کے اندر موٹاپا رکاوٹ بن جاتا ہے۔ عورتوں کو چاہیے کھیرا اور شملہ مرچ کا زیادہ استعمال کریں، اس سے وزن کم ہو جائے گا۔ جو کا پانی استعمال کرنے سے جسم میں نمکیات کی کمی نہیں ہوتی۔ نہانے کے فوری بعد کان کے پیچھے تیل لگانے سے دماغ کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ اگر آپ کے ہاتھوں کی جلد سیاہ ہے تو سونے سے پہلے لیمبو کا رس لگائیں۔ رات کے وقت صرف 3 بادام کھا لینے سے چہرے کی جلد چمکدار اور صاف رہتی ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق جو عورتیں زیادہ ٹینشن نہیں لیتی وہ جلدی بوڑھی نہیں ہوتی۔ ہر وقت ٹینشن میں رہنا، نیند کم لینا آپ کی عمر میں کمی لاتا ہے۔ جو لوگ وزن کم کرنا چاہتے ہیں وہ پالک کا استعمال شروع کر دیں۔ ٹانگوں میں جسم میں درد ہو، گرم پانی پینا بہترین علاج ہے۔ کھانا پینے کی اشیاء میں زیادہ نمک کا استعمال بلڈ پریشر بڑھتا ہے۔ زیادہ چائے پینے سے انسان کے دانت کمزور ہو جاتے ہیں۔ رات کو سونے سے پہلے آئی بروز پر سرسوں کا تیل کا مساج کرنے سے نظر کمزور نہیں ہوگی۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ لہسن کا رس اور نمک پانی میں ڈال کر پینے سے پیٹ کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ برطانیہ میں نئی تحقیق میں جس کے اندر یہ ثابت ہوا ہے، چاکلیٹ مزیدار ہونے کے ساتھ ساتھ صحت کے لیے بھی مفید ہے۔ یہ کولیسٹرول کو کم کرتی ہے، بلڈ پریشر کو نارمل رکھنے میں مدد دیتی ہے۔ بلڈ پریشر پر قابو کرنے کے لیے کیلے کا استعمال کریں۔ علم حاصل کرنے کے لیے ہمیشہ جلدی کیا کرو، آپ کی زندگی کبھی ناکامی کا منہ دیکھنا نہیں پڑے گا۔ ڈینگی کے مریض سبز الائچی کو استعمال کریں، یہ خون کی کمی کو دور کرنے میں مفید ہے۔ جامن کا زیادہ استعمال پھیپھڑوں کے لیے نقصان دہ ہے۔ رات کو 2 گلاس پانی میں 1 چمچ میتھی دانہ بھگو کر رکھیں، صبح اس کا پانی پئیں، وزن کم ہو جائے گا۔ ناریل کا تیل بالوں میں لگانے سے بال مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر بال کالے کرنا چاہتے ہیں، ناریل کے تیل میں بکری کا دودھ شامل کر کے بالوں پہ لگائیں۔ کھانے کے بعد نیند کا آنا اچھی صحت اور تندرستی کی نشانی ہے۔ گھر میں چونٹیاں نظر آنا بند ہو جائیں، یہ غربت آنے کی نشانی ہے۔ میٹھا زیادہ کھانے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ روزانہ نہار منہ نہانے سے انسان صحت مند اور دیر تک جوان رہتا ہے۔
اللہ کے لیے وقت نکالو، اللہ تمہاری زندگی سے برا وقت نکال دے گا۔ اگر اچانک پیٹ کا درد ہونا شروع ہو جائے، نیم گرم پانی میں کالا نمک ڈال کر پی لو، پیٹ کے درد سے فوری آرام آ جائے گا۔ جو عورتیں اپنے بال کالے لمبے گنے کرنا چاہتی ہیں، نہانے کے بعد ناریل کا تیل بالوں میں لگائیں، بال کبھی کمزور نہیں ہوں گے۔ مولی کا رس پینے سے پتھے کی پتھری بننا بند ہو جاتی ہے۔ ناشتے میں گندم کا دلیا کھانے سے شوگر کا مرض ختم ہوتا ہے۔ پانی میں اڑکے گلاب ملا کر پی لو، چہرہ ہمیشہ جوان رہے گا۔ رات کو دودھ پی کر سونے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ شملہ مرچ کھانے سے کینسر نہیں ہوتا۔ آلو بخارا کھانے سے معدے کی تیزابیت جلن دور ہوتی ہے۔ گنڈیریاں چوسنے سے مسوڑھے مضبوط ہوتے ہیں، دانت چمکدار ہو جاتے ہیں۔ کھانوں کے اندر بادیان کا پھول استعمال کرو، بدن کی جلد ٹائٹ رکھتا ہے۔ پان کے پتوں میں سرسوں کا تیل گا کر گھٹنوں پر باندھ لو، گھٹنوں کا درد غائب ہو جائے گا۔ اگر آپ روزانہ ایک گلاس انار کا جوس پی لیں، آپ کی جلد کیل مہاسوں اور دانوں سے پاک جوان نظر آئے گی۔ بینگن کا سالن کھانے سے بندے کا دل بہت طاقتور رہتا ہے۔ کھانے کے بعد پیسی ہوئی اجوائن کھانے سے آنکھوں کی روشنی بڑھ جاتی ہے۔ دہی کی ملائی ہونٹوں کے لیے مفید ہے۔ لونگ کا پانی چھاتی سے بلغم خارج کرتا ہے۔ جگر کے مریض افراد کالے چنوں کا استعمال کریں۔ کھانسی اور دمے کے مریض لوگ کیلا مت کھائیں۔ پیٹ میں ہر وقت گیس بنے رہنے کے لیے میتھی کے بیج کھائیں۔ رات کے دیر سے کھانا کھانے سے معدے میں سوجن آ جاتی ہے۔ گھٹنوں کے درد میں انجیر کھانا بہترین ہے۔ بال گرتے ہیں، نیم کے پتوں سے بالوں کو دھو لیں، بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ روزانہ تھوڑا تھوڑا کام کرنے کے لیے بہترین نتیجہ یہ نکلتا ہے، ضرورت سے زیادہ محنت آپ کی کارکردگی کو بڑھنے نہیں دیتی بلکہ آپ کو بہت جلد تھکا دیتی ہے۔ چہرے پر کیل مہاسے نظر آئیں تو لہسن کا مساج کریں۔ ناخن کاٹ کر گھر سے باہر پھینکیں ورنہ گھر میں رزق کی تنگی ہوتی ہے۔ اونٹ کی چربی کا تیل پاؤں پر لگانے سے قد لمبا ہوتا ہے۔ نہار منہ پانی پینے سے انسان کے گردے صاف ہونے لگتے ہیں۔ معدے کے مریض افراد کھٹی چیزیں اور گوشت میٹھی چیزیں زیادہ کھانے سے پرہیز کریں۔ جن لوگوں کے گھر کچی پکی روٹی بنتی ہے وہاں سے برکت اڑ جاتی ہے۔ روزانہ بے وقت کھانا کھانے سے عورتوں میں لکوڑیاں کا مرض ہو جاتا ہے۔ بارش کے موسم میں تیز پات کے پتے جلانے سے کیڑے مکوڑے نہیں آئیں گے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی استعمال کرنے سے چہرے پر داغ دھبے پڑنے کا خدشہ ہے۔ ٹھنڈا اور کچا دودھ پینے سے معدے کی تیزابیت دور ہوتی ہے۔ اگر اس میں شہد کو شامل کیا جائے تو زیادہ بہترین ہے۔ انسان صرف مکھن اور آلو کھا کر زندہ رہ سکتا ہے کیونکہ اس میں تمام غذائی اجناس موجود ہیں جو زندہ رہنے کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ بلڈ پریشر بڑھے تو سبز الائچی، سونف، سفید زیرے کا قہوہ بنا کر پئیں۔ لوز موشن اور متلی ہو، لونگ اور پودینے کا قہوہ بنا کر پئیں، اس میں لیمبو ڈال لیں۔ بکرے کا گوشت گرم اور گائے کا گوشت ٹھنڈی تاثیر رکھتا ہے۔ جب بھی کھاؤ ساتھ سلاد ضرور کھاؤ، یہ جلدی ہضم کرنے میں مددگار ہوتا ہے۔ مسوڑھوں میں ورم اور دانت میں درد ہو تو سونڈ، نمک اور سرسوں کا تیل ملا کر دانتوں پر ملیں، انشاءاللہ بہت جلد افاقہ ہوگا۔ روزانہ رات کے وقت باقاعدگی سے بالوں میں کنگھی یا برش پھیرنے سے ساڑھ کی جلد میں دورانیہ خون تیز ہوتا ہے۔ بال تیزی سے لمبے کرنے ہیں، بالوں کی نشوونما بھی ہوتی ہے۔ منہ بھر کے مت کھاؤ کیونکہ اس سے معدے کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے۔ آنکھوں کی روشنی بڑھانی ہے، سفید زیرہ کھاؤ۔ چہرے کی چکنائی کو ختم کرنے کے لیے ابلے ہوئے چاولوں کے پانی سے چہرے کو دھو لو۔ معدے کی کمزوری کا مسئلہ ہو، ساگودانہ بنا کر کھایا کرو۔ اگر معدے میں گیس کا مسئلہ ہو، گرین ٹی کا کپ بنا کر پی لیا کرو۔ پکا ہوا امرود کھا لیا کرو، اس سے مثانے کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ اپنے کھانے پر اداس کبھی مت ہونا، یہ عادت ہمارے اندر ناشکری پیدا کرتی ہے۔ دایاں گھٹنا کھڑا کر کے بیٹھ کر کھانا کھانے سے کبھی گردے فیل نہیں ہوتے۔ اگر سانس لینے میں دشواری محسوس ہو تو پتھے میں پتھری ہونے کی علامت ہے۔ کیلا کھانے سے ذہن تیز ہو جاتا ہے۔ چہرے پر اگر ٹماٹر کا رس لگایا جائے، چہرہ پھول کی طرح کھل اٹھتا ہے۔ خواب میں دعا مانگنا، تلاوت کرنا یا نماز پڑھنا خوش نصیبی کی علامت ہے۔ زیادہ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ ساری زندگی بلڈ پریشر نارمل رکھنا چاہتے ہیں تو کدو کھایا کریں۔ اپنے دماغ کو بہتر رکھنا چاہتے ہیں، سونے سے پہلے اپنے پاؤں پر تیل کی مالش کریں۔ آب زمزم کو غور سے دیکھیں، نظر تیز ہو جائے گی۔ زیادہ کولڈ ڈرنکس کا استعمال شوگر کی بیماری جلدی گھیر لیتی ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے ابلا ہوا انڈا کھائیں۔ لیمبو اور گڑ ملا کر شربت پینے سے وزن میں کمی آتی ہے۔ روزانہ ٹماٹر کا رس نکال کر کسی بھی ہیئر آئل میں ملا کر استعمال کریں، اس کے استعمال سے چند ہی دنوں میں آپ کے بال کالے نظر آئیں گے۔ اگر بلغم کا مسئلہ ہو، چنبیلی کا پھول سونگھنے سے بلغم ختم ہوتا ہے۔ نہار منہ نیم گرم پانی پینے سے موٹاپا کم ہوتا ہے، جسم سے سستی دور ہوتی ہے۔ پانی وہاں سے پیو جہاں سے گھوڑا پیتا ہے کیونکہ گھوڑا نسلی گھوڑا ناپاک پانی کو منہ نہیں لگاتا۔ پانی کے لیے کھدائی وہاں سے کرو جہاں سے پرندے گرمی سے بچنے کے لیے پناہ لیتے ہیں کیونکہ جہاں پرندے پناہ لیتے ہیں وہاں پانی ہوتا ہے۔ پھل وہ کھاؤ جسے کیڑا کھائے کیونکہ
कीड़ा पका हुए फल की तलाश में होता है। नहाते वक्त सेब खाओ, डिप्रेशन कम हो जाएगा। ऊँट का गोश्त दही के साथ खाओ, कभी दिमाग का कैंसर नहीं होगा। दिल की नालियाँ साफ करनी है, चुकंदर को दही के साथ खा लो। चेहरे पर ज़्यादा खुश्की रहती है, दही में 2 दाने चने डालकर रोज़ खाओ। अगर आप अपने जिगर को बेहतरीन रखना चाहते हैं, बाज़ारी खाना और फास्ट फूड बंद कर दो। नींबू चाट लो, नींद अच्छी आएगी। सूरज गुरूब होने के बाद खाना खाओ, सेहतमंद रहोगे। दिमाग को तेज़ करना है, बकरे के सड़ वाला गोश्त खाओ। जो लोग गुस्सा ज़्यादा करते हैं, इनका जिगर कमज़ोर हो जाता है। जिन लोगों के गुर्दे कमज़ोर हो, उनको अंधेरे से खौफ आने लगता है। औरतें ज़्यादा वज़न मत उठाएं, वरना हड्डियों की बीमारियां पैदा हो जाती हैं। जिन लोगों की शुगर बहुत ज़्यादा तेज़ है, वो किसी भी फल का जूस ना पिएं। मोटे लोग अपना वज़न कम करने के लिए नींबू का अचार खाया करें। इससे मोटे लोगों को बहुत फ़ायदा हासिल होगा। शिमला मिर्च खाने से कैंसर नहीं होता। चेहरे पर प्याज का रस लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं। अगर किसी को शुगर का मर्ज़ हो, वो ज़्यादा से ज़्यादा जामुन खाए। अगर किसी को जिगर का मर्ज़ हो, वो सेब खाए। दमे की बीमारी हो तो शाम के वक्त एक खजूर खाओ, बीमारी ठीक हो जाएगी। फार्मी मुर्गी का गोश्त खाने से माहवारी जल्दी आती है। गंडेरियाँ चूसने से दांत मजबूत रहते हैं। 3 चम्मच सरसों का तेल और 1 चम्मच जैतून का तेल, 1 चम्मच मेथी दाना और अजवाइन, इनको गर्म करें। इससे पेट का मसाज करें, पेट अंदर चला जाएगा। अपने घर की बातें बाहर के लोगों से ना बताओ, वरना तुम्हारी गैर मौजूदगी में वो तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे। अगर सीने में जलन की प्रॉब्लम हो, केला खा लो। दिल की बीमारी का मसला हो, प्याज की चटनी बनाकर खा लिया करो। नीम गर्म पानी के साथ अद्वियात इस्तेमाल करो, अद्वियात जल्दी असर करेंगी। दूध की निस्बत दही जल्दी हजम हो जाता है। दही आंखों के इन्फेक्शन से बचाता है। कीकर की मसवाक दांतों पर रगड़ने से दांतों में कीड़ा नहीं लगता और मसल मजबूत होते हैं। ज़्यादा नमकीन खाना खाने से प्यास ज़्यादा लगती है। मछली के तेल के अंदर जोड़ों के दर्द से निजात की सलाहियत होती है। कहका जोर से लगाने से दिल की नाली का वाल बंद होने का खदशा है। दरख्तों और पौधों के पास रहने से चेहरे की जिल्द बूढ़ी नहीं होती। दाईं जानिब मुंह करके लेटने से आप बहुत सी बीमारियों से बच सकते हैं। लोहे का टुकड़ा सरहाने रखकर सोने से जहरीले कीड़े मकोड़े पास नहीं आते। सुबह खाली पेट फलों का रस पीने से गुर्दे ठीक रहते हैं। काले जीरे के तेल से बदन की मालिश करने से हड्डियां मजबूत होती हैं। जिन लोगों को अचानक बुखार हो जाता है, इनको मेथी का पानी पिलाने से आराम आ जाएगा। बैंगन का सालन इस्तेमाल करने से इंसान का दिल ताकतवर रहता है। सब्जी को ज़्यादा देर तक महफूज रखना चाहते हैं, अदरक वाले पानी से सब्जी को धो लें, सब्जी कई दिन तक खराब नहीं होगी। लकवा और फालज के मरीज काले तीतर की यखनी 10 दिन तक पिलाने से मरीज बिल्कुल ठीक हो जाता है। तुम घबराते क्यों हो मुकद्दर के फैसलों से? क्या तुम नहीं जानते तुम्हारा रब कितना गफूर रहीम है? अगर वो दिन को रात और रात को दिन करने पर कादिर है, तो क्या तुम्हारी तड़प देखकर तकदीर के फैसले बदल नहीं सकता? सुबह नाश्ते के बाद एक इलायची चख लिया करो। 60 साल तक आपके कान कभी बहरे नहीं होंगे और ना ही आपका सांस फूलेगा। रोज़ाना अदरक खाने से बदन की जिल्द लटकेगी नहीं और हमेशा जवान रहोगे। कच्चे अमरूद खाने से हाथ, पाँव और नाखूनों की बीमारियां दूर हो जाती हैं। बकरे की चर्बी खाने से बाल सफ़ेद नहीं होते। ऊँटनी का दूध भूख की कमी को दूर करता है। बेचैनी और थकावट के अंदर अनार में नींबू निचोड़कर खाओ, ज़हनी सुकून मिलेगा। जिस घर में सुबह सुबह जल्दी सफाई हो जाती है, ऐसे घर हमेशा आबाद रहते हैं। चलते वक्त आहिस्ता चलने की आदत से कमर के मोहरे सलामत रहेंगे। दाल का सालन खाकर दूध पी लेने से पेट की बीमारियां जन्म लेती हैं। नीम के पत्ते पाँव के तलवों पर मसल लेने से शुगर जैसी महक बीमारी दूर होती है। जब आपको पेशाब ज़्यादा आने लगे या पेशाब में जलन होने लगे, तो आप पेशाब करने से पहले 1 गिलास ठंडा पानी पी लें। इससे आपके पेशाब की तकलीफ भी दूर हो जाएगी और ना ही जलन होगी। रात के वक्त चेहरा धोने से नींद अच्छी आती है। आम का अचार खराब होने लगे, इसमें नमक डाल दें, इससे आपका अचार जल्दी खराब नहीं होगा। जौ और बाजरे की रोटी खाने से इंसान हमेशा जवान नजर आता है। फ्रूट चाट खाने से नींद ना आने की शिकायत दूर हो जाती है। लौकी की सब्जी खाने से जवानी बरकरार रहती है। रोज़ाना सुबह के वक्त दही खाने से इंसान जवान हो जाता है। हल्दी याददाश्त को बेहतर बनाती है। पालक खाने से पट्टे मजबूत हो जाते हैं। जिन लोगों की याददाश्त कमज़ोर हो, वो खाने में ज़्यादातर सब्ज़ी का इस्तेमाल किया करें। अगर सुबह नहार मुँह उठकर 2 खजूरें खा लें, ज़िंदगी भर आपका मैदा खराब नहीं होगा। खजूर खाने से जिस्म में 100 बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। खड़े होकर दूध पीने से हड्डियां मजबूत होने की बजाय कमज़ोर हो जाएंगी। खून की कमी हो जाए, गन्ने का जूस पिएं। ब्लड प्रेशर का मसला हो, आलू बुखारा
لیں، بلڈ پریشر نارمل رہے گا۔ باریک دانتوں والی عورت نظر کی تیز ہوتی ہے۔ چاولوں کا استعمال رات کے وقت ہرگز نہ کریں، یہ موٹاپے کا باعث بنتا ہے، اس سے انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ نمکین چیزیں زیادہ کھانے سے بینائی کو نقصان ہوتا ہے۔ نہار منہ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہو جاتے ہیں۔ جو دن کے وقت پانی کم پیتے ہیں ان کی رنگت کالی پڑ جاتی ہے۔ زیادہ دیر تک زندگی چاہتے ہو، جب بھی آپ کو بھوک لگے ہلکی پھلکی بھوک میں کھانا مت کھایا کریں۔ شام کو چکنائی والی چیزیں استعمال کرنے سے بندہ جلدی بیمار ہو جاتا ہے۔ اگر حاملہ عورت کیلے کھائے تو پیدا ہونے والے بچے کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ جاپانی پھل کھایا کرو، وزن کم ہو جائے گا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔